السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ علم کے فضائل ہم نے دنیا کے فن کو علم سمجھا ہوا ہے بہت ہی بہترین اور انمول بیان تمام دوست اس بیان کو دیکھیں جزاک اللہ یہ ہے اللہ کے حکموں, حکموں کو پورا کرنے کی استعداد کیسے پیدا ہوگی لا لا الہ الہ الا الا اللہ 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 محمد رسول اللہ کی دعوت سے اسے لا الہ الا اللہ کو سیکھنا ہے یہ سے چاہتا کیا ہے اس کو بھی سیکھنا ہے لا الہ الا اللہ یہ کلمہ یہ کلمہ معرفت ہے اس سے آدمی اللہ کو پہچانتا ہے اللہ کے رسول کو پہچانتا ہے یہ کلمہ توحید ہے اللہ کی وحدانیت کو بیان کرتا ہے اللہ کی وحدانیت کو بیان کرتا ہے اس لیے دین کو سیکھنا ہے اور دین کے احکامات کو سیکھنا ہے تو اللہ کے نبی کا فرمان ہے کن عالمن عالم بنو یا طالب علم بنو یا ان کی بات توجہ سے سننے والے بنو یا ان کے ساتھ محبت کرنے والے بنو پانچویں قسم نہ بنو پانچویں قسم نہ بنو اور پانچویں قسم کیا ہے پانچویں قسم نہ بنو ورنہ ہلاک ہو جاؤ گے کن عالمن او متعلمن عالم بنو یا طالب علم بنو یا ان کی بات توجہ سے سننے والے بنو یا ان کے ساتھ محبت کرنے والے بنو پانچویں قسم نہ بولو ورنہ ہلاک ہو جاؤ گے اور پانچویں قسم کیا ہے علم اور علم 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 اور اور والوں والوں سے سے رکھنے رکھنے لگو یہ ہے آج ہم نے مخلوق کے علم کو علم سمجھ لیا لوہے سے کیسے فائدہ حاصل کرنا لکڑی سے کیسے فائدہ حاصل کرنا اور سونے سے کیسے فائدہ اٹھانا چاندی سے کیسے یورینیم کو کیسے استعمال کرنا اور پوٹاشیم کو کیسے استعمال کرنا مخلوق کے فائدے مخلوق کے فائدے کو سیکھنا اس کو علم حدیث کا علم ہے قرآن حدیث کا علم, وہ علم, ہے, علم وہ ہے علم وہ ہے جو معلوم تک پہنچا دیں جس سے آدمی اللہ کو پہچانے یہ علم ہے یہ علم ہے اور مخلوق کو پہچانے یہ علم نہیں یہ تو روزی حاصل سے کرنے کا فن ہے جو فضائل علم پر ہیں تو علم کے فضائل کو ہم نے مخلوق والے علم پہ لگا دیا یہ علم اللہ والا علم صحابہ نے کیا تھا صحابہ. ایک س... ایک نومان ابن مقرن رضی اللہ نے ایک صحابی ہیں. اللہ کے نبی نے ان کو ایک لشکر کا عمیر بنایا. تو دشمن کے مقابلے میں چلے گئے دشمن کی طرف سے تیر برسنا شروع ہو گئے تو ساکھیوں نے کہا امیر لشکر سے یہ جی آپ کی حکم نے ہم تیر برسائے دشمن نے تیر برسانے شروع کیے اور میں ٹھہر انہوں نے اور تیز کر دیا تیر انہوں نے پھر کہا کہ ٹھہر جاؤ پھر اور زیادہ تیر تیز کر دیے انہوں نے پھر کہا کہ جی تیر تیز ہو گئے ہیں کہ ٹھہر جاؤ مجھے وہ وقت معلوم ہے جب اللہ کی مدد اترتی ہے میں ایک تکبیر کہوں گا آپ لوگ وضو کر لینا دوسری تکبیر کہوں گا ہتھیار لگا لینا تیسری تکبیر کہوں گا حملہ کر دینا چنانچہ ایسے ہی پہلی تکبیر پھر تکبیر تیسری تکبیر ہوئی تو حملہ کر دیا تو تھوڑی دیر میں خطا ہو گیا یہ ہے یہ ہے اللہ والا علم اللہ کی مدد کب اترتی ہے یہ معلوم ہے انہی کے بارے میں یہ آتا ہے کہ انہوں نے سنا کہ جو گندم کی روٹی گھی کے ساتھ کھاتا ہے تو وہ موٹا ہو جاتا ہے گندم کی روٹی گھی کے ساتھ کھاتا ہے تو موٹا ہو جاتا ہے تو گندم کی روٹی لے کے گھی کے ساتھ کھا رہے ہیں اور اپنے بازو کو دیکھ رہے ہیں موٹا ہوا کہ نہیں ہوا دنیا کا علم نہیں ہے دنیا کی معلومات نہیں ہے کہ گھے کے ساتھ روٹی کھائیں گے تو فوراً موٹے ہوں گئے آباد میں لیکن یہ پتہ ہے کہ اللہ کی مدد کب اترتی ہے یہ پتہ ہے اللہ کی مدد کب اترتی ہے یہ ہے علم اللہ والا علم تو میرے بھائیوں اور بزرگوں جس طرح ہم نے مولانا صاحب کی یہ کارگزاری سنی جس میں انہوں نے یہی بتایا ہوا ہے کہ علم کے فضیل کیا ہے اور ہمیں اس پر کس طرح عمل کرنا چاہیے اور اس کو اپنے زندگی میں کیسے لانا چاہیے تو اسی کے بارے میں یہ بیان مولانا صاحب نے بیان کیا ہوا ہے تو ہمیں چاہیے کہ ہم یہ بیان سنیے اور لوگوں تک بھی اس کی رسائی کرے کیونکہ اگر ایک کو فائدہ ہو تو ہمیں چاہیے کہ ہزاروں کو فائدہ پہنچائے اور دین کی طرف راغب کرے ہر ایک کو آخری زمانہ ہے آخری دور ہے آپ لوگ سب دیکھ رہے ہیں تو علم کے فضائل ایک بہترین عمل بھی ہے اور اپنے اعمال کو ٹھیک کرنے کا طریقہ کار بھی ہے تو اگر آپ لوگوں نے یہ بیان سنا ہوا ہے تو ہمارے چینل کو لائک سبسکرائب بیل آئیکن پہ کلک کیجئے تاکہ نیو بیانات دیکھ سکیں